ہلال رضا بریلوی چھ ونان کہ بہ ہسا کر مغرب نماز برونہی برونہی اخ علمی تحفہ پیش یم سی دیوبندین ہن نندر گژھ آرام بچس ہلال رضا بریلوی یس ونان وچ ونج یہ ژے دل ونی تہ کر ژٕ پیش ہلال سن علماء دیوبند کے روحانی بیٹے کشمیر میں موجود ہیں یم چانی اکس اکس کچھ دن جواب یہ درس گاس اندر اشرف علی تھانوی صاحب اس کوئرن پرناون لکچ کوئر سدن کس تعلق اس اشرف علی تھانوی صاحب جوڑمت مولوی صاحب ابھی ابتدائی عشق ہے روتا ہے کیا آگے آگے دیکھو ہوتا ہے لانا صاحب بریلوی سو چک ان پتہ جاہل سو چک دوک باز رات بنو کاوس متعلق یہ کہ تات اندر چھ دوک اس مس کو اب چھ دورو اکا دوک کر بو چون نون باز چانی کا من کن یو کی کران تا جاہل لانا صاحب بریلوی سن سو جا چھ میں منال سمنتا اکت تھی بریلی یو کر کر بو کشمیر اس مس تھد میں نو بوت کا کسی مشان کرسا الی کی کھاو ایک کس میں ونان خدمت نو بوت چھ من کن باز باز لانا صاحب بریلوی یو عرب کن مولیاں کم یو دوک دوکا کم یو نس کتاب عبارت چھ کن کر سو انشاءاللہ عبارت چھ کن نہ لاور بوئی بریلی یو اب تم اب تم علمی میدان میں مقابلہ کرنے کے لیے اقبال کے ساتھ تیار رہو لانا صاحب بریلی یو یا تا چھ بھتا واری سی یا تا اندر رضا خانم کا چھ کھول چلا گئی کون سے گستاخ کی چنکاری ہو شکل مصباحی دابو جی حامی باگیلا مت بچانا تن صاحب پنجاب مولانا رحمت اللہ صاحب علامہ اور لانا صاحب بریلی اور چھ رضا خان اس من کا چھ ملال دو تا پنس کو بس تو تم جتا جرمنا نہیں کاو چھ خلاص اور لانا صاحب بریلی سن تو نے بھی اور ہماری بن جو بن کو دیکھا نہیں یم چھ جو بن جتا متعلق من جن تا من یہ پس پس یم سے پو منا در تا چھ مونی کر در تا شری کر در پے نہیں کر دو تا تچلو فرے بس پتو اور لانا صاحب بریلی چون احمد رضا خان پات کرن بجس یا دوسس کرن تک تو نکے لانا صاحب نہ دی بننے کے تا بے بن سکو لے سچا سنگن مدینہ کا جواب علمی دنیا میں تے تجھے جواب دینے والے موجود ہیں لہذا ہلال کل کے رضا ہے خنجر خونخار برقبار آدھا سے کہہ دو خیر منائے نشر کرے ابھی ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا آگے آگے کیا